अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज के इस वीडियो में आप लोगों के साथ रिव्यू करने जा रहे हैं इश्क में तेरे सदक़े की नेक्स्ट एपिसोड, जो कि अभी रिसेंटली वो नशर होने वाला है। इस ड्रामे के नेक्स्ट एपिसोड में आप सब नाज़रीन देखेंगे कि यहाँ पर फाइनली जुल्फ़िकार शाह और यहाँ पर नूर के दरमियान जो गलत फहमियाँ थी वो अब दम तोड़ गई और वो ख़त्म हो गई। और नूर के साथ जो अब तक बुरा होता हुआ आ रहा था, अब वो सब कुछ ख़त्म हो गया। अब वही सब कुछ यहाँ पर सालार के साथ होने को स्टार्ट होने वाला है, क्योंकि सालार ने यहाँ पर नूर के साथ जो किया सो किया। अब मकापात अमल उसके साथ शुरू होने वाला है, क्योंकि यहाँ पर उसको भी एक ऐसी बीवी मिली है जो कि उसका सुकून बर्बाद करने वाली है, बल्कि उसका सुकून बर्बाद कर ही चुका है। और साथ ही साथ उसकी सास भी अपनी बेटी को यही शे देती है कि सालार को कुछ ख़ास अहमियत नहीं देना और ना ही उस अंजुम को कोई अहमियत देना। उनकी बातों का तुमने अच्छी खासी जवाब दे देना है। अब अगर अपनी बेटी के साथ माँ मिल जाए तो वो घर तबाह बर्बाद ही होगी। अगर उसके बुरे कामों में माँ उसका साथ देती है कि तुम सही कर रही हो, तुम ठीक कर रही हो, तो बेटी ने पाँव ऊपर कर देने हैं आसमान की तरफ। लेकिन यहाँ पर अगर यही माँ अपनी बेटी को डांटे कि तुम गलत कर रही हो, ऐसा नहीं करना चाहिए, तुम्हें अपने शोहर का एहतराम करना चाहिए और अपनी सास का भी एहतराम करना चाहिए, ऊंची आवाज़ में उनके सामने बात नहीं करना चाहिए, तो यही आरुषमा यहाँ पर फरिश्ता बनकर रहेगी। लेकिन जब उसकी माँ उसके साथ है तो ये फरिश्ता ही यहाँ पर शैतान इब्लीस का करैक्टर अदा करेगी। लेकिन यही सब कुछ यहाँ पर हो रहा है, क्योंकि यहाँ पर आखिरकार मकापात अमल भी होने वाला है सालार के साथ, तो इसीलिए आरुषमा का करैक्टर भी ऐसा होने को हो जाता है। अब बात बात पे आरुषमा सालार के साथ लड़ती झगड़ती है। सालार उसको कोई जवाब तक नहीं दे सकता, क्योंकि वो अगर कुछ कहता है तो यहाँ पर आरुषमा ने उसको मुँह से पकड़ना है और नाराज़ होकर जाके अपने मेके बैठ जाना है। और फिर ये मिन्नतें समाजत करते रहेंगे और फिर कभी न कभी उसको राज़ी करके घर ले आते हैं। और फिर एक दो दिन गुजरने के बाद फिर से ये नाराज़ होती है। अब यहाँ पर उसका जीना अब हराम होने वाला है। मतलब जो कुछ उन्होंने नूर के साथ किया था, अब वही सब कुछ सालार के साथ आरुषमा करेगी। तो तब जा कर के यहाँ पर सालार को एहसास होगा कि उसने कितना बुरा किया। शायद उन्हीं की यही गुनाहों की सज़ा मिल रही है। उन्होंने यहाँ पर नूर को बदनाम करने की कोशिश की, उस पर क्या से क्या इल्ज़ामात लगाए। अब यही सब कुछ उसके वालिद और माँ के सामने भी आएगी कि वो जो कुछ भी नूर के बारे में कहता था, झूठ बोलता था। अब चूँकि यहाँ पर जो सालार के वालिद है वो नूर के ख़िलाफ़ है, क्योंकि नूर जब यहाँ उसके घर आती है तो वो उसे साफ कह देती है कि तुम यहाँ से चली जाओ, तुम यहाँ पर क्या लेने आई हो, तुम कहीं ना कहीं यहाँ पर कोई और हंगामा ना खड़ा कर दो, तुम्हारा क्या भरोसा है, तुम यहाँ पर कोई और ना कुछ कर दो। अब इसी बात की वजह से वो नूर से नफ़रत करता है, क्योंकि उसके बेटे ने उसको गलत समझाया हुआ होता है। जब उसके सामने अपनी बेटी की असलियत खुलकर आएगी तो वो नूर को अपना लेके खुद और अपने बेटे से भी नफ़रत करने लग जाएगा और उसे बहुत ही ज़्यादा डांटेगा, गुस्सा करेगा। तो वहाँ पर सालार भी पछतावे की आग में जल रहा होगा, तो वो भी बहुत ही ज़्यादा रो रहा होगा कि मैंने बहुत बुरा किया। वो नूर के पास जाएगा और उनके सामने हाथ जोड़ के माफ़ी मांगेगा, तो नूर तो उसे माफ़ कर लेगी। लेकिन जुल्फ़िकार शाह यही कहेगा कि इसे माफ़ करने की ज़रूरत नहीं, ये एक घटिया था और घटिया है और घटिया ही रहेगा, तो इसको माफ़ करने की ज़रूरत नहीं। इसने तुम्हारी ज़िंदगी में क्या कुछ नहीं किया, तुम्हें बदनाम करने के सिवा इसने और कुछ दिया ही नहीं, तो अब इसे माफ़ करने का भी कोई फ़ायदा नहीं। लेकिन यहाँ पर जो नूर है वो उसे माफ़ कर देती है अपनी फूफू की खातिर। अदरवाइज़ यहाँ पर सालार की तो कोई अहमियत ही नहीं, लेकिन अपनी फूफू की खातिर उसे माफ़ कर देती है। और दूसरी तरफ जो कि आरुषमा है, उसने भी सालार को छोड़ कर के चली जाना है और यहाँ पर सालार अकेला रह जाएगा और पछताते हुए यही रह जाएगा। और उस तरह दूसरी तरफ आप देखेंगे कि यहाँ पर नूर को भी पता चल जाएगा कि हूर जो कि जुल्फ़िकार साहब की पहली बीवी थी वो कोई और नहीं बल्कि उसकी अपनी बहन थी। तो तब वो जाकर के बहुत ही ज़्यादा रोएगा कि वो मेरी बहन थी, मुझे पता ही नहीं था
کہ وہ زندہ ہے، اور اب جب مجھے پتہ چلا ہے کہ وہ مر چکی ہے۔ السلام علیکم دوستوں آج کے اس ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ ریویو کرنے جا رہے ہیں عشق میں تیرے صدقے کی نیکسٹ ایپیسوڈ، جو کہ ابھی ریسنٹلی نشر ہونے والا ہے۔ اس ڈرامے کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ سب ناظرین دیکھیں گے کہ یہاں پر فائنلی ذوالفقار شاہ اور یہاں پر نور کے درمیان جو غلط فہمیاں تھی وہ اب دم توڑ گئی اور وہ ختم ہو گئی، اور نور کے ساتھ جو اب تک برا ہوتا ہوا آ رہا تھا اب وہ سب کچھ ختم ہو گیا۔ اب وہی سب کچھ یہاں پر سالار کے ساتھ ہونے کو سٹارٹ ہونے والا ہے، کیونکہ سالار نے یہاں پر نور کے ساتھ جو کیا سو کیا۔ اب مکافات عمل اس کے ساتھ شروع ہونے والا ہے، کیونکہ یہاں پر اس کو بھی ایک ایسی بیوی ملی ہے جو کہ اس کا سکون برباد کرنے والی ہے، بلکہ اس کا سکون برباد کر ہی چکا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ اس کی ساس بھی اپنی بیٹی کو یہی شے دیتی ہے کہ سالار کو کچھ خاص اہمیت نہیں دینا اور نہ ہی اس انجم کو کوئی اہمیت دینا، ان کی باتوں کا تم نے اچھی خاصی جواب دے دینا ہے۔ اب اگر اپنی بیٹی کے ساتھ ماں مل جائے تو وہ گھر تباہ و برباد ہی ہوگی۔ اگر اس کے برے کاموں میں ماں اس کا ساتھ دیتی ہے کہ تم صحیح کر رہی ہو، تم ٹھیک کر رہی ہو، تو بیٹی نے پاؤں اوپر کر دینے ہیں آسمان کی طرف۔ لیکن یہاں پر اگر یہی ماں اپنی بیٹی کو ڈانٹے کہ تم غلط کر رہی ہو، ایسا نہیں کرنا چاہیے، تمہیں اپنی شوہر کا احترام کرنا چاہیے اور اپنی ساس کا بھی احترام کرنا چاہیے، اونچی آواز میں ان کے سامنے بات نہیں کرنا چاہیے، تو یہی آروشما یہاں پر فرشتہ بن کر رہے گی۔ لیکن جب اس کی ماں اس کے ساتھ ہے تو یہ فرشتہ ہی یہاں پر شیطان ابلیس کا کریکٹر ادا کرے گی۔ لیکن یہی سب کچھ یہاں پر ہو رہا ہے کیونکہ یہاں پر آخرکار مکافات عمل بھی ہونے والا ہے سالار کے ساتھ، تو اسی لیے آروشما کا کریکٹر بھی ایسا ہونے کو ہو جاتا ہے۔ اب بات بات پہ آروشما سالار کے ساتھ لڑتی جھگڑتی ہے۔ سالار اس کو کوئی جواب تک نہیں دے سکتا، کیونکہ وہ اگر کچھ کہتا ہے تو یہاں پر آروشما نے اس کو منہ سے پکڑنا ہے اور ناراض ہو کے جا کے اپنے میکے بیٹھ جانا ہے، اور پھر یہ منتیں سماجت کرتے رہیں گے، اور پھر کبھی نہ کبھی اس کو راضی کر کے گھر لے آتے ہیں، اور پھر ایک دو دن گزرنے کے بعد پھر سے یہ ناراض ہوتی ہے۔ اب یہاں پر اس کا جینا اب حرام ہونے والا ہے، مطلب جو کچھ انہوں نے نور کے ساتھ کیا تھا اب وہی سب کچھ سالار کے ساتھ آروشما کرے گی، تو تب جا کر کے یہاں پر سالار کو احساس ہوگا کہ اس نے کتنا برا کیا، شاید انہی کی یہی گناہوں کی سزا مل رہی ہے۔ انہوں نے یہاں پر نور کو بدنام کرنے کی کوشش کی، اس پر کیا سے کیا الزامات لگائے۔ اب یہی سب کچھ اس کے والد اور ماں کے سامنے بھی آئے گی کہ وہ جو کچھ بھی نور کے بارے میں کہتا تھا، جھوٹ بولتا تھا۔ اب چونکہ یہاں پر جو سالار کے والد ہے وہ نور کے خلاف ہے، کیونکہ نور جب یہاں اس کے گھر آتی ہے تو وہ اسے صاف کہہ دیتی ہے کہ تم یہاں سے چلی جاؤ، تم یہاں پر کیا لینے آئی ہو، تم کہیں نہ کہیں یہاں پر کوئی اور ہنگامہ نہ کھڑا کر دو، تمہارا کیا بھروسہ ہے، تم یہاں پر کوئی اور نہ کچھ کر دو۔ اب اسی بات کی وجہ سے وہ نور سے نفرت کرتا ہے، کیونکہ اس کے بیٹے نے اس کو غلط سمجھایا ہوا ہوتا ہے۔ جب اس کے سامنے اپنی بیٹی کی اصلیت کھل کر آئے گی تو وہ نور کو اپنا لے کے خود اور اپنے بیٹے سے بھی نفرت کرنے لگ جائے گا، اور اسے بہت ہی زیادہ ڈانٹے گا، غصہ کرے گا۔ تو وہاں پر سالار بھی پچھتاوے کی آگ میں جل رہا ہوگا، تو وہ بھی بہت ہی زیادہ رو رہا ہوگا کہ میں نے بہت برا کیا۔ وہ نور کے پاس جائے گا اور ان کے سامنے ہاتھ جوڑ کے معافی مانگے گا، تو نور تو اسے معاف کر لے گی، لیکن ذوالفقار شاہ یہی کہے گا کہ اسے معاف کرنے کی ضرورت نہیں، یہ ایک گھٹیا تھا اور گھٹیا ہے اور گھٹیا ہی رہے گا، تو اس کو معاف کرنے کی ضرورت نہیں، اس نے تمہاری زندگی میں کیا کچھ نہیں کیا، تمہیں بدنام کرنے کے سوا اس نے اور کچھ دیا ہی نہیں، تو اب اسے معاف کرنے کا بھی کوئی فائدہ نہیں۔ لیکن یہاں پر جو نور ہے وہ اسے معاف کر دیتی ہے اپنی پھوپھو کی خاطر، ادروائز یہاں پر سالار کی تو کوئی اہمیت ہی نہیں، لیکن اپنی پھوپھو کی خاطر اسے معاف کر دیتی ہے۔ اور دوسری طرف جو کہ آروشما ہے اس نے بھی سالار کو چھوڑ کر کے چلی جانا ہے، اور یہاں پر سالار اکیلا رہ جائے گا اور پچھتاتے ہوئے یہی رہ جائے گا۔ اور اس طرح دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ یہاں پر نور کو بھی پتہ چل جائے گا کہ حور جو کہ ذوالفقار شاہ کی پہلی بیوی تھی وہ کوئی اور نہیں بلکہ اس کی اپنی بہن تھی۔
तो तब वो जा कर के बहुत ही ज़्यादा रोएगा कि वो मेरी बहन थी, मुझे पता ही नहीं था कि वो ज़िंदा है और अब जब मुझे पता चला है कि वो मर चुकी है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज के इस वीडियो में आप लोगों के साथ रिव्यू करने जा रहे हैं इश्क में तेरे सदक़े की नेक्स्ट एपिसोड, जो कि अभी रिसेंटली वो नशर होने वाला है। इस ड्रामे के नेक्स्ट एपिसोड में आप सब नाज़रीन देखेंगे कि यहाँ पर फाइनली जुल्फ़िकार शाह और यहाँ पर नूर के दरमियान जो गलत फहमियाँ थी वो अब दम तोड़ गई और वो ख़त्म हो गई, और नूर के साथ जो अब तक बुरा होता हुआ आ रहा था अब वो सब कुछ ख़त्म हो गया। अब वही सब कुछ यहाँ पर सालार के साथ होने को स्टार्ट होने वाला है, क्योंकि सालार ने यहाँ पर नूर के साथ जो किया सो किया। अब मकापात अमल उसके साथ शुरू होने वाला है, क्योंकि यहाँ पर उसको भी एक ऐसी बीवी मिली है जो कि उसका सुकून बर्बाद करने वाली है, बल्कि उसका सुकून बर्बाद कर ही चुका है। और साथ ही साथ उसकी सास भी अपनी बेटी को यही शे देती है कि सालार को कुछ ख़ास अहमियत नहीं देना और ना ही उस अंजुम को कोई अहमियत देना, उनकी बातों का तुमने अच्छी खासी जवाब दे देना है। अब अगर अपनी बेटी के साथ माँ मिल जाए तो वो घर तबाह बर्बाद ही होगी। अगर उसके बुरे कामों में माँ उसका साथ देती है कि तुम सही कर रही हो, तुम ठीक कर रही हो, तो बेटी ने पाँव ऊपर कर देने हैं आसमान की तरफ। लेकिन यहाँ पर अगर यही माँ अपनी बेटी को डांटे कि तुम गलत कर रही हो, ऐसा नहीं करना चाहिए, तुम्हें अपनी शोहर का एहतराम करना चाहिए और अपनी सास का भी एहतराम करना चाहिए, ऊंची आवाज़ में उनके सामने बात नहीं करना चाहिए, तो यही आरुषमा यहाँ पर फरिश्ता बनकर रहेगी। लेकिन जब उसकी माँ उसके साथ है तो ये फरिश्ता ही यहाँ पर शैतान इब्लीस का करैक्टर अदा करेगी। लेकिन यही सब कुछ यहाँ पर हो रहा है, क्योंकि यहाँ पर आखिरकार मकापात अमल भी होने वाला है सालार के साथ, तो इसीलिए आरुषमा का करैक्टर भी ऐसा होने को हो जाता है। अब बात बात पे आरुषमा सालार के साथ लड़ती झगड़ती है। सालार उसको कोई जवाब तक नहीं दे सकता, क्योंकि वो अगर कुछ कहता है तो यहाँ पर आरुषमा ने उसको मुँह से पकड़ना है और नाराज़ होकर जाके अपने मेके बैठ जाना है, और फिर ये मिन्नतें समाजत करते रहेंगे और फिर कभी न कभी उसको राज़ी करके घर ले आते हैं, और फिर एक दो दिन गुजरने के बाद फिर से ये नाराज़ होती है। अब यहाँ पर उसका जीना अब हराम होने वाला है, मतलब जो कुछ उन्होंने नूर के साथ किया था अब वही सब कुछ सालार के साथ आरुषमा करेगी। तो तब जा कर के यहाँ पर सालार को एहसास होगा कि उसने कितना बुरा किया, शायद उन्हीं की यही गुनाहों की सज़ा मिल रही है। उन्होंने यहाँ पर नूर को बदनाम करने की कोशिश की, उस पर क्या से क्या इल्ज़ामात लगाए। अब यही सब कुछ उसके वालिद और माँ के सामने भी आएगी कि वो जो कुछ भी नूर के बारे में कहता था, झूठ बोलता था। अब चूँकि यहाँ पर जो सालार के वालिद है वो नूर के ख़िलाफ़ है, क्योंकि नूर जब यहाँ उसके घर आती है तो वो उसे साफ कह देती है कि तुम यहाँ से चली जाओ, तुम यहाँ पर क्या लेने आई हो, तुम कहीं ना कहीं यहाँ पर कोई और हंगामा ना खड़ा कर दो, तुम्हारा क्या भरोसा है, तुम यहाँ पर कोई और ना कुछ कर दो। अब इसी बात की वजह से वो नूर से नफ़रत करता है, क्योंकि उसके बेटे ने उसको गलत समझाया हुआ होता है। जब उसके सामने अपनी बेटी की असलियत खुलकर आएगी तो वो नूर को अपना लेके खुद और अपने बेटे से भी नफ़रत करने लग जाएगा और उससे बहुत ही ज़्यादा डांटेगा, गुस्सा करेगा। तो वहाँ पर सालार भी पछतावे की आग में जल रहा होगा, तो वो भी बहुत ही ज़्यादा रो रहा होगा कि मैंने बहुत बुरा किया। वो नूर के पास जाएगा और उनके सामने हाथ जोड़ के माफ़ी मांगेगा, तो नूर तो उसे माफ़ कर लेगी, लेकिन जुल्फ़िकार शाह यही कहेगा कि इसे माफ़ करने की ज़रूरत नहीं, ये एक घटिया था और घटिया है और घटिया ही रहेगा, तो इसको माफ़ करने की ज़रूरत नहीं, इसने तुम्हारी ज़िंदगी में क्या कुछ नहीं किया, तुम्हें बदनाम करने के सिवा इसने और कुछ दिया ही नहीं, तो अब इसे माफ़ करने का भी कोई फ़ायदा नहीं। लेकिन यहाँ पर जो नूर है वो उसे माफ़ कर देती है अपनी फूफू की खातिर। अदरवाइज़ यहाँ पर सालार की तो कोई अहमियत ही नहीं, लेकिन अपनी फूफू की खातिर उसे माफ़ कर देती है। और दूसरी तरफ जो कि आरुषमा है उसने भी सालार को छोड़ कर के चली जाना है, और यहाँ पर सालार अकेला रह जाएगा और पछताते हुए यही रह जाएगा। और उस तरह दूसरी तरफ आप देखेंगे कि यहाँ पर
नूर को भी पता चल जाएगा कि हूर जो कि जुल्फ़िकार साहब की पहली बीवी थी वो कोई और नहीं बल्कि उसकी अपनी बहन थी। तो तब वो जाकर के बहुत ही ज़्यादा रोएगा कि वो मेरी बहन थी, मुझे पता ही नहीं था कि वो ज़िंदा है और अब जब मुझे पता चला है कि वो मर चुकी है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज के इस वीडियो में आप लोगों के साथ रिव्यू करने जा रहे हैं इश्क में तेरे सदक़े की नेक्स्ट एपिसोड, जो कि अभी रिसेंटली वो नशर होने वाला है। इस ड्रामे के नेक्स्ट एपिसोड में आप सब नाज़रीन देखेंगे कि यहाँ पर फाइनली जुल्फ़िकार शाह और यहाँ पर नूर के दरमियान जो गलत फहमियाँ थी वो अब दम तोड़ गई और वो ख़त्म हो गई। और नूर के साथ जो अब तक बुरा होता हुआ आ रहा था अब वो सब कुछ ख़त्म हो गया। अब वही सब कुछ यहाँ पर सालार के साथ होने को स्टार्ट होने वाला है, क्योंकि सालार ने यहाँ पर नूर के साथ जो किया सो किया। अब मकाफात अमल उसके साथ शुरू होने वाला है, क्योंकि यहाँ पर उसको भी एक ऐसी बीवी मिली है जो कि उसका सुकून बर्बाद करने वाली है, बल्कि उसका सुकून बर्बाद कर ही चुका है। और साथ ही साथ उसकी सास भी अपनी बेटी को यही शे देती है कि सालार को कुछ ख़ास अहमियत नहीं देना और ना ही उस अंजुम को कोई अहमियत देना, उनकी बातों का तुमने अच्छी खासी जवाब दे देना है। अब अगर अपनी बेटी के साथ माँ मिल जाए तो वो घर तबाह बर्बाद ही होगी। अगर उसके बुरे कामों में माँ उसका साथ देती है कि तुम सही कर रही हो, तुम ठीक कर रही हो, तो बेटी ने पाँव ऊपर कर देने हैं आसमान की तरफ। लेकिन यहाँ पर अगर यही माँ अपनी बेटी को डांटे कि तुम गलत कर रही हो, ऐसा नहीं करना चाहिए, तुम्हें अपने शोहर का एहतराम करना चाहिए और अपनी सास का भी एहतराम करना चाहिए, ऊंची आवाज़ में उनके सामने बात नहीं करना चाहिए, तो यही आरुषमा यहाँ पर फरिश्ता बनकर रहेगी। लेकिन जब उसकी माँ उसके साथ है तो ये फरिश्ता ही यहाँ पर शैतान इब्लीस का करैक्टर अदा करेगी। लेकिन यही सब कुछ यहाँ पर हो रहा है, क्योंकि यहाँ पर आखिरकार मकाफात अमल भी होने वाला है सालार के साथ, तो इसीलिए आरुषमा का करैक्टर भी ऐसा होने को हो जाता है। अब बात बात पे आरुषमा सालार के साथ लड़ती झगड़ती है। सालार उसको कोई जवाब तक नहीं दे सकता, क्योंकि वो अगर कुछ कहता है तो यहाँ पर आरुषमा ने उसको मुँह से पकड़ना है और नाराज़ होकर जाके अपने मेके बैठ जाना है। और फिर ये मिन्नतें समाजत करते रहेंगे और फिर कभी न कभी उसको राज़ी करके घर ले आते हैं। और फिर एक दो दिन गुजरने के बाद फिर से ये नाराज़ होती है। अब यहाँ पर उसका जीना अब हराम होने वाला है। मतलब जो कुछ उन्होंने नूर के साथ किया था अब वही सब कुछ सालार के साथ आरुषमा करेगी। तो तब जा कर के यहाँ पर सालार को एहसास होगा कि उसने कितना बुरा किया। शायद उन्हीं की यही गुनाहों की सज़ा मिल रही है। उन्होंने यहाँ पर नूर को बदनाम करने की कोशिश की, उस पर क्या से क्या इल्ज़ामात लगाए। अब यही सब कुछ उसके वालिद और माँ के सामने भी आएगी कि वो जो कुछ भी नूर के बारे में कहता था, झूठ बोलता था। अब चूँकि यहाँ पर जो सालार के वालिद है वो नूर के ख़िलाफ़ है, क्योंकि नूर जब यहाँ उसके घर आती है तो वो उसे साफ कह देती है कि तुम यहाँ से चली जाओ, तुम यहाँ पर क्या लेने आई हो, तुम कहीं ना कहीं यहाँ पर कोई और हंगामा ना खड़ा कर दो, तुम्हारा क्या भरोसा है, तुम यहाँ पर कोई और ना कुछ कर दो। अब इसी बात की वजह से वो नूर से नफ़रत करता है, क्योंकि उसके बेटे ने उसको गलत समझाया हुआ होता है। जब उसके सामने अपनी बेटी की असलियत खुलकर आएगी तो वो नूर को अपना लेके खुद और अपने बेटे से भी नफ़रत करने लग जाएगा और उससे बहुत ही ज़्यादा डांटेगा, गुस्सा करेगा। तो वहाँ पर सालार भी पछतावे की आग में जल रहा होगा, तो वो भी बहुत ही ज़्यादा रो रहा होगा कि मैंने बहुत बुरा किया। वो नूर के पास जाएगा और उनके सामने हाथ जोड़ के माफ़ी मांगेगा, तो नूर तो उसे माफ़ कर लेगी। लेकिन जुल्फ़िकार शाह यही कहेगा कि इसे माफ़ करने की ज़रूरत नहीं, ये एक घटिया था और घटिया है और घटिया ही रहेगा, तो इसको माफ़ करने की ज़रूरत नहीं। इसने तुम्हारी ज़िंदगी में क्या कुछ नहीं किया, तुम्हें बदनाम करने के सिवा इसने और कुछ दिया ही नहीं, तो अब इसे माफ़ करने का भी कोई फ़ायदा नहीं। लेकिन यहाँ पर जो नूर है वो उसे माफ़ कर देती है अपनी फूफू की खातिर। अदरवाइज़ यहाँ पर सालार की तो कोई अहमियत ही नहीं, लेकिन अपनी फूफू की खातिर उसे माफ़ कर देती है। और दूसरी तरफ जो कि आरुषमा है उसने भी सालार को छोड़ करके चली जाना है और यहाँ पर सालार अकेला रह जाएगा और पछताते हुए यही रह जाएगा।
اور اس دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ یہاں پر نور کو بھی پتہ چل جائے گا کہ حور جو کہ ذوالفقار صاحب کی پہلی بیوی تھی وہ کوئی اور نہیں بلکہ اس کی اپنی بہن تھی، تو تب وہ جا کر کے بہت ہی زیادہ روئے گا کہ وہ میری بہن تھی، مجھے پتہ ہی نہیں تھا کہ وہ زندہ ہے، اور اب جب مجھے پتہ چلا ہے کہ وہ مر چکی ہے۔ السلام علیکم دوستوں آج کے اس ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ ریویو کرنے جا رہے ہیں عشق میں تیرے صدقے کی نیکسٹ ایپیسوڈ، جو کہ ابھی ریسنٹلی نشر ہونے والا ہے۔ اس ڈرامے کی نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ سب ناظرین دیکھیں گے کہ یہاں پر فائنلی ذوالفقار شاہ اور یہاں پر نور کے درمیان جو غلط فہمیاں تھی وہ اب دم توڑ گئی اور وہ ختم ہو گئی، اور نور کے ساتھ جو اب تک برا ہوتا ہوا آ رہا تھا اب وہ سب کچھ ختم ہو گیا۔ اب وہی سب کچھ یہاں پر سالار کے ساتھ ہونے کو سٹارٹ ہونے والا ہے، کیونکہ سالار نے یہاں پر نور کے ساتھ جو کیا سو کیا، اب مکافات عمل اس کے ساتھ شروع ہونے والا ہے، کیونکہ یہاں پر اس کو بھی ایک ایسی بیوی ملی ہے جو کہ اس کا سکون برباد کرنے والی ہے، بلکہ اس کا سکون برباد کر ہی چکا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ اس کی ساس بھی اپنی بیٹی کو یہی شے دیتی ہے کہ سالار کو کچھ خاص اہمیت نہیں دینا اور نہ ہی اس انجم کو کوئی اہمیت دینا، ان کی باتوں کا تم نے اچھی خاصی جواب دے دینا ہے۔ اب اگر اپنی بیٹی کے ساتھ ماں مل جائے تو وہ گھر تباہ و برباد ہی ہوگی۔ اگر اس کے برے کاموں میں ماں اس کا ساتھ دیتی ہے کہ تم صحیح کر رہی ہو، تم ٹھیک کر رہی ہو، تو بیٹی نے پاؤں اوپر کر دینے ہیں آسمان کی طرف۔ لیکن یہاں پر اگر یہی ماں اپنی بیٹی کو ڈانٹے کہ تم غلط کر رہی ہو، ایسا نہیں کرنا چاہیے، تمہیں اپنی شوہر کا احترام کرنا چاہیے اور اپنی ساس کا بھی احترام کرنا چاہیے، اونچی آواز میں ان کے سامنے بات نہیں کرنا چاہیے، تو یہی آروشما یہاں پر فرشتہ بن کر رہے گی۔ لیکن جب اس کی ماں اس کے ساتھ ہے تو یہ فرشتہ ہی یہاں پر شیطان ابلیس کا کریکٹر ادا کرے گی۔ لیکن یہی سب کچھ یہاں پر ہو رہا ہے کیونکہ یہاں پر آخرکار مکافات عمل بھی ہونے والا ہے سالار کے ساتھ، تو اسی لیے آروشما کا کریکٹر بھی ایسا ہونے کو ہو جاتا ہے۔ اب بات بات پہ آروشما سالار کے ساتھ لڑتی جھگڑتی ہے، سالار اس کو کوئی جواب تک نہیں دے سکتا، کیونکہ وہ اگر کچھ کہتا ہے تو یہاں پر آروشما نے اس کو منہ سے پکڑنا ہے اور ناراض ہو کے جا کے اپنے میکے بیٹھ جانا ہے، اور پھر یہ منتیں سماجت کرتے رہیں گے اور پھر کبھی نہ کبھی اس کو راضی کر کے گھر لے آتے ہیں، اور پھر ایک دو دن گزرنے کے بعد پھر سے یہ ناراض ہوتی ہے۔ اب یہاں پر اس کا جینا اب حرام ہونے والا ہے، مطلب جو کچھ انہوں نے نور کے ساتھ کیا تھا اب وہی سب کچھ سالار کے ساتھ آروشما کرے گی، تو تب جا کر کے یہاں پر سالار کو احساس ہوگا کہ اس نے کتنا برا کیا، شاید انہی کی یہی گناہوں کی سزا مل رہی ہے۔ انہوں نے یہاں پر نور کو بدنام کرنے کی کوشش کی، اس پر کیا سے کیا الزامات لگائے، اب یہی سب کچھ اس کے والد اور ماں کے سامنے بھی آئے گی کہ وہ جو کچھ بھی نور کے بارے میں کہتا تھا، جھوٹ بولتا تھا۔ اب چونکہ یہاں پر جو سالار کے والد ہے وہ نور کے خلاف ہے، کیونکہ نور جب یہاں اس کے گھر آتی ہے تو وہ اسے صاف کہہ دیتی ہے کہ تم یہاں سے چلی جاؤ، تم یہاں پر کیا لینے آئی ہو، تم کہیں نہ کہیں یہاں پر کوئی اور ہنگامہ نہ کھڑا کر دو، تمہارا کیا بھروسہ ہے، تم یہاں پر کوئی اور نہ کچھ کر دو۔ اب اسی بات کی وجہ سے وہ نور سے نفرت کرتا ہے، کیونکہ اس کے بیٹے نے اس کو غلط سمجھایا ہوا ہوتا ہے۔ جب اس کے سامنے اپنی بیٹی کی اصلیت کھل کر آئے گی تو وہ نور کو اپنا لے کے خود اور اپنے بیٹے سے بھی نفرت کرنے لگ جائے گا اور اسے بہت ہی زیادہ ڈانٹے گا، غصہ کرے گا، تو وہاں پر سالار بھی پچھتاوے کی آگ میں جل رہا ہوگا، تو وہ بھی بہت ہی زیادہ رو رہا ہوگا کہ میں نے بہت برا کیا۔ وہ نور کے پاس جائے گا اور ان کے سامنے ہاتھ جوڑ کے معافی مانگے گا، تو نور تو اسے معاف کر لے گی، لیکن ذوالفقار شاہ یہی کہے گا کہ اسے معاف کرنے کی ضرورت نہیں، یہ ایک گھٹیا تھا اور گھٹیا ہے اور گھٹیا ہی رہے گا، تو اس کو معاف کرنے کی ضرورت نہیں، اس نے تمہاری زندگی میں کیا کچھ نہیں کیا، تمہیں بدنام کرنے کے سوا اس نے اور کچھ دیا ہی نہیں، تو اب اسے معاف کرنے کا بھی کوئی فائدہ نہیں۔ لیکن یہاں پر جو نور ہے وہ اسے معاف کر دیتی ہے اپنی پھوپھو کی خاطر، ادروائز یہاں پر سالار کی تو کوئی اہمیت ہی نہیں، لیکن اپنی پھوپھو کی خاطر اسے معاف کر دیتی ہے۔ اور دوسری طرف جو کہ آروشما ہے اس نے بھی سالار کو چھوڑ کر کے چلی جانا ہے،
اور یہاں پر سالار اکیلا رہ جائے گا اور پچھتاتے ہوئے یہی رہ جائے گا۔ اور اس طرح دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ یہاں پر نور کو بھی پتہ چل جائے گا کہ حور جو کہ ذوالفقار صاحب کی پہلی بیوی تھی وہ کوئی اور نہیں بلکہ اس کی اپنی بہن تھی، تو تب وہ جا کر کے بہت ہی زیادہ روئے گا کہ وہ میری بہن تھی، مجھے پتہ ہی نہیں تھا کہ وہ زندہ ہے، اور اب جب مجھے پتہ چلا ہے کہ وہ مر چکی ہے۔ السلام علیکم دوستوں آج کے اس ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ ریویو کرنے جا رہے ہیں عشق میں تیرے صدقے کی نیکسٹ ایپیسوڈ، جو کہ ابھی ریسنٹلی نشر ہونے والا ہے۔ اس ڈرامے کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ سب ناظرین دیکھیں گے کہ یہاں پر فائنلی ذوالفقار شاہ اور یہاں پر نور کے درمیان جو غلط فہمیاں تھی وہ اب دم توڑ گئی اور وہ ختم ہو گئی، اور نور کے ساتھ جو اب تک برا ہوتا ہوا آ رہا تھا اب وہ سب کچھ ختم ہو گیا۔ اب وہی سب کچھ یہاں پر سالار کے ساتھ ہونے کو سٹارٹ ہونے والا ہے، کیونکہ سالار نے یہاں پر نور کے ساتھ جو کیا سو کیا، اب مکافات عمل اس کے ساتھ شروع ہونے والا ہے، کیونکہ یہاں پر اس کو بھی ایک ایسی بیوی ملی ہے جو کہ اس کا سکون برباد کرنے والی ہے، بلکہ اس کا سکون برباد کر ہی چکا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ اس کی ساس بھی اپنی بیٹی کو یہی شے دیتی ہے کہ سالار کو کچھ خاص اہمیت نہیں دینا اور نہ ہی اس انجم کو کوئی اہمیت دینا، ان کی باتوں کا تم نے اچھی خاصی جواب دے دینا ہے۔ اب اگر اپنی بیٹی کے ساتھ ماں مل جائے تو وہ گھر تباہ و برباد ہی ہوگی۔ اگر اس کے برے کاموں میں ماں اس کا ساتھ دیتی ہے کہ تم صحیح کر رہی ہو، تم ٹھیک کر رہی ہو، تو بیٹی نے پاؤں اوپر کر دینے ہیں آسمان کی طرف۔ لیکن یہاں پر اگر یہی ماں اپنی بیٹی کو ڈانٹے کہ تم غلط کر رہی ہو، ایسا نہیں کرنا چاہیے، تمہیں اپنی شوہر کا احترام کرنا چاہیے اور اپنی ساس کا بھی احترام کرنا چاہیے، اونچی آواز میں ان کے سامنے بات نہیں کرنا چاہیے، تو یہی آروشما یہاں پر فرشتہ بن کر رہے گی۔ لیکن جب اس کی ماں اس کے ساتھ ہے تو یہ فرشتہ ہی یہاں پر شیطان ابلیس کا کریکٹر ادا کرے گی۔ لیکن یہی سب کچھ یہاں پر ہو رہا ہے کیونکہ یہاں پر آخرکار مکافات عمل بھی ہونے والا ہے سالار کے ساتھ، تو اسی لیے آروشما کا کریکٹر بھی ایسا ہونے کو ہو جاتا ہے۔ اب بات بات پہ آروشما سالار کے ساتھ لڑتی جھگڑتی ہے، سالار اس کو کوئی جواب تک نہیں دے سکتا، کیونکہ وہ اگر کچھ کہتا ہے تو یہاں پر آروشما نے اس کو منہ سے پکڑنا ہے اور ناراض ہو کے جا کے اپنے میکے بیٹھ جانا ہے، اور پھر یہ منتیں سماجت کرتے رہیں گے، اور پھر کبھی نہ کبھی اس کو راضی کر کے گھر لے آتے ہیں، اور پھر ایک دو دن گزرنے کے بعد پھر سے یہ ناراض ہوتی ہے۔ اب یہاں پر اس کا جینا اب حرام ہونے والا ہے، مطلب جو کچھ انہوں نے نور کے ساتھ کیا تھا اب وہی سب کچھ سالار کے ساتھ آروشما کرے گی، تو تب جا کر کے یہاں پر سالار کو احساس ہوگا کہ اس نے کتنا برا کیا، شاید انہی کی یہی گناہوں کی سزا مل رہی ہے۔ انہوں نے یہاں پر نور کو بدنام کرنے کی کوشش کی، اس پر کیا سے کیا الزامات لگائے، اب یہی سب کچھ اس کے والد اور ماں کے سامنے بھی آئے گی کہ وہ جو کچھ بھی نور کے بارے میں کہتا تھا جھوٹ بولتا تھا۔ اب چونکہ یہاں پر جو سالار کے والد ہے وہ نور کے خلاف ہے، کیونکہ نور جب یہاں اس کے گھر آتی ہے تو وہ اسے صاف کہہ دیتی ہے کہ تم یہاں سے چلی جاؤ، تم یہاں پر کیا لینے آئی ہو، تم کہیں نہ کہیں یہاں پر کوئی اور ہنگامہ نہ کھڑا کر دو، تمہارا کیا بھروسہ ہے، تم یہاں پر کوئی اور نہ کچھ کر دو۔ اب اسی بات کی وجہ سے وہ نور سے نفرت کرتا ہے، کیونکہ اس کے بیٹے نے اس کو غلط سمجھایا ہوا ہوتا ہے۔ جب اس کے سامنے اپنی بیٹی کی اصلیت کھل کر آئے گی تو وہ نور کو اپنا لے کے خود اور اپنے بیٹے سے بھی نفرت کرنے لگ جائے گا اور اسے بہت ہی زیادہ ڈانٹے گا، غصہ کرے گا، تو وہاں پر سالار بھی پچھتاوے کی آگ میں جل رہا ہوگا، تو وہ بھی بہت ہی زیادہ رو رہا ہوگا کہ میں نے بہت برا کیا۔ وہ نور کے پاس جائے گا اور ان کے سامنے ہاتھ جوڑ کے معافی مانگے گا، تو نور تو اسے معاف کر لے گی، لیکن ذوالفقار شاہ یہی کہے گا کہ اسے معاف کرنے کی ضرورت نہیں، یہ ایک گھٹیا تھا اور گھٹیا ہے اور گھٹیا ہی رہے گا، تو اس کو معاف کرنے کی ضرورت نہیں، اس نے تمہاری زندگی میں کیا کچھ نہیں کیا، تمہیں بدنام کرنے کے سوا اس نے اور کچھ دیا ہی نہیں، تو اب اسے معاف کرنے کا بھی کوئی فائدہ نہیں۔ لیکن یہاں پر جو نور ہے وہ اسے معاف کر دیتی ہے اپنی پھوپھو کی خاطر، ادروائز یہاں پر سالار کی تو کوئی اہمیت ہی نہیں،
لیکن اپنی پھوپھو کی خاطر اسے معاف کر دیتی ہے۔ اور دوسری طرف جو کہ آروشما ہے، اس نے بھی سالار کو چھوڑ کر کے چلی جانا ہے، اور یہاں پر سالار اکیلا رہ جائے گا اور پچھتاتے ہوئے یہی رہ جائے گا۔ اور اس دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ یہاں پر نور کو بھی پتہ چل جائے گا کہ حور جو کہ ذوالفقار صاحب کی پہلی بیوی تھی وہ کوئی اور نہیں بلکہ اس کی اپنی بہن تھی۔ تو تب وہ جا کر کے بہت ہی زیادہ روئے گا کہ وہ میری بہن تھی، مجھے پتہ ہی نہیں تھا کہ وہ زندہ ہے، اور اب جب مجھے پتہ چلا ہے کہ وہ مر چکی ہے۔ السلام علیکم دوستوں آج کے اس ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ ریویو کرنے جا رہے ہیں عشق میں تیرے صدقے کی نیکسٹ ایپیسوڈ، جو کہ ابھی ریسنٹلی وہ نشر ہونے والا ہے۔ اس ڈرامے کی نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ سب ناظرین دیکھیں گے کہ یہاں پر فائنلی ذوالفقار شاہ اور یہاں پر نور کے درمیان جو غلط فہمیاں تھی وہ اب دم توڑ گئی اور وہ ختم ہو گئی، اور نور کے ساتھ جو اب تک برا ہوتا ہوا آ رہا تھا اب وہ سب کچھ ختم ہو گیا۔ اب وہی سب کچھ یہاں پر سالار کے ساتھ ہونے کو سٹارٹ ہونے والا ہے، کیونکہ سالار نے یہاں پر نور کے ساتھ جو کیا سو کیا۔ اب مکافات عمل اس کے ساتھ شروع ہونے والا ہے، کیونکہ یہاں پر اس کو بھی ایک ایسی بیوی ملی ہے جو کہ اس کا سکون برباد کرنے والی ہے، بلکہ اس کا سکون برباد کر ہی چکا ہے۔ اور ساتھ ہی ساتھ اس کی ساس بھی اپنی بیٹی کو یہی شے دیتی ہے کہ سالار کو کچھ خاص اہمیت نہیں دینا اور نہ ہی اس انجم کو کوئی اہمیت دینا، ان کی باتوں کا تم نے اچھی خاصی جواب دے دینا ہے۔ اب اگر اپنی بیٹی کے ساتھ ماں مل جائے تو وہ گھر تباہ و برباد ہی ہوگی۔ اگر اس کے برے کاموں میں ماں اس کا ساتھ دیتی ہے کہ تم صحیح کر رہی ہو، تم ٹھیک کر رہی ہو، تو بیٹی نے پاؤں اوپر کر دینے ہیں آسمان کی طرف۔ لیکن یہاں پر اگر یہی ماں اپنی بیٹی کو ڈانٹے کہ تم غلط کر رہی ہو، ایسا نہیں کرنا چاہیے، تمہیں اپنی شوہر کا احترام کرنا چاہیے اور اپنی ساس کا بھی احترام کرنا چاہیے، اونچی آواز میں ان کے سامنے بات نہیں کرنا چاہیے، تو یہی آروشما یہاں پر فرشتہ بن کر رہے گی۔ لیکن جب اس کی ماں اس کے ساتھ ہے تو یہ فرشتہ ہی یہاں پر شیطان ابلیس کا کریکٹر ادا کرے گی۔ لیکن یہی سب کچھ یہاں پر ہو رہا ہے کیونکہ یہاں پر آخرکار مکافات عمل بھی ہونے والا ہے سالار کے ساتھ، تو اسی لیے آروشما کا کریکٹر بھی ایسا ہونے کو ہو جاتا ہے۔ اب بات بات پہ آروشما سالار کے ساتھ لڑتی جھگڑتی ہے۔ سالار اس کو کوئی جواب تک نہیں دے سکتا، کیونکہ وہ اگر کچھ کہتا ہے تو یہاں پر آروشما نے اس کو منہ سے پکڑنا ہے اور ناراض ہو کے جا کے اپنے میکے بیٹھ جانا ہے، اور پھر یہ منتیں سماجت کرتے رہیں گے، اور پھر کبھی نہ کبھی اس کو راضی کر کے گھر لے آتے ہیں، اور پھر ایک دو دن گزرنے کے بعد پھر سے یہ ناراض ہوتی ہے۔ اب یہاں پر اس کا جینا اب حرام ہونے والا ہے، مطلب جو